ريدي 1 2 3 1 مور ها ٹھیک ہے کنٹینیو کرو کرو میرے کیمرہ میں مت مارو بیچ میں سے آواز ملی ہے آج یہ گھڑیاں نصیب سے جی بھر کے دے لیجیے ہم کو قریب سے تیرا آپ کے نصیب میں یہ رات ہو نہ ہو شاید ملاقات لگ جائے